मेरे इस्लामिक आइकॉन के नाज़रीन, आज की वीडियो का उन्वान इंतहाई दिलचस्प और मालूमात से भरपूर है। आज हम एक और कुरानी वाक़या सुनेंगे। ये किस्सा बड़ा ही अनोखा है और शायद आपकी मालूमात में बहुत ज़्यादा इजाफे का बाइस होगा। आज दुनिया में कत्लो गारत गिरी बहुत आम है और यकीनन ये बहुत अफसोसनाक भी है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि दुनिया का सबसे पहला कत्ल कब हुआ था, किसका हुआ था, क्यों हुआ था, कातिल कौन था और मकतूल कौन था? ये सब कुरान मजीद फुरकान हमीद में मौजूद है और आज कुरान पाक का यही वाक़या हमने सुनना है। किस्से की तरफ बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने ये चैनल इस्लामिक आइकॉन सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको तमाम नई आने वाली वीडियोज़ की अपडेट मिल सके। सबसे पहला कातिल और सबसे पहला मकतूल। रुए ज़मीन पर सबसे पहला कातिल काबिल और सबसे पहला मकतूल हाबील है। हाबील और काबिल ये दोनों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं। इन दोनों का वाक़या ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद का निकाह का दस्तूर ये था कि एक हमल में एक लड़का और लड़की जो पैदा होते थे वो दूसरे हमल के लड़का और लड़की से उनका निकाह किया जाता था, क्योंकि हज़रत हव्वा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ हर हमल में, हर प्रेगनेंसी में एक लड़का और एक लड़की की पैदाइश होती थी और चूंकि वो एक साथ पैदा होते थे तो उस दस्तूर के मुताबिक उन दोनों का निकाह साथ नहीं हो सकता था। दूसरे हमल में, दूसरी प्रेगनेंसी में जो औलाद पैदा होती थी, लड़का और लड़की, उनका पहले हमल वालों के साथ निकाह होता था, क्योंकि इंसानियत को फ़रोग देना था, मज़ीद दुनिया में मखलूक को बढ़ाना था। तो ये एक दस्तूर उस ज़माने में था। बहरहाल उस दस्तूर के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल का निकाह लिफ्ज़ा से, जो हाबील के साथ पैदा हुई थी, करना चाहा, मगर काबिल इस पर राज़ी ना हुआ क्योंकि वो अकलिमा को पसंद करता था। अकलिमा ज़्यादा खूबसूरत थी, वो इसलिए उसका तलबगार था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उसको समझाया कि अकलिमा तेरे साथ पैदा हुई है, इसलिए वो तेरी बहन है, उसके साथ तेरा निकाह नहीं हो सकता। मगर काबिल अपनी ज़िद पर अड़ा रहा। बिल आखिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने यह हुक्म दिया कि तुम दोनों अपनी अपनी कुर्बानियाँ खुदावंदे कुद्दूस अज़्ज़ व जल की बारगाह में पेश करो। जिसकी कुर्बानी मकबूल होगी वही अकलिमा का हकदार होगा। मेरे इस्लामिक आइकॉन के नाज़रीन, उस ज़माने में कुर्बानी की मकबूलियत की निशानी ये थी कि आसमान से एक आग उतर कर उसको खा लिया करती थी। चुनाचे काबिल ने गेहूं की कुछ बालें और हाबील ने एक बकरी कुर्बानी के लिए पेश की। आसमानी आग ने हाबील की कुर्बानी को खा लिया और काबिल के गेहूं को छोड़ दिया। इस बात पर काबिल के दिल में बुग़्ज़ हसद पैदा हो गया और उसने हाबील को कत्ल कर देने की ठान ली और हाबील से कह दिया कि मैं तुझको कत्ल कर दूंगा। हाबील ने कहा कि कुर्बानी कबूल करना अल्लाह ताला का काम है और वो मुत्तकी बंदों ही की कुर्बानी कबूल करता है। अगर तुम मुत्तकी होता तो ज़रूर तेरी कुर्बानी कबूल होती। साथ ही हाबील ने यह भी कह दिया कि अगर तू मेरे कत्ल के लिए हाथ बढ़ाएगा तो मैं तुझ पर अपना हाथ नहीं उठाऊंगा, क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि मेरा और तेरा गुनाह दोनों तेरे ही पल्ले पड़े और तू दोज़खी हो जाए, क्योंकि बेइंसाफों की यही सज़ा है। आखिर काबिल ने अपने भाई हाबील को कत्ल कर दिया। बवक्ते कत्ल हाबील की उम्र 20 बरस की थी और कत्ल का ये हादसा मक्का मुकरमा में जबले सोर के पास या जबले हिरा की घाटी में हुआ। और बास का कौल है कि बसरा में जिस जगह मस्जिद आज़म बनी हुई है, मंगल के दिन ये सानिया हुआ। रिवायत है कि जब हाबील कत्ल हो गए तो 7 दिनों तक ज़मीन में ज़लज़ला रहा और होश तयूर और दरिंदों में इज़्तिराब और बेचैनी फैल गई। और काबिल, जो बहुत ही गोरा और ख़ूबसूरत था, भाई का खून बहाते ही उसका चेहरा बिल्कुल काला और बदसूरत हो गया और इस सानिये से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बेहद रंज पहुंचा, यहाँ तक कि हाबील के रंजो गम में 100 बरस तक कभी आपको हंसी नहीं आई। और सिरियानी ज़ुबान में आपने हाबील का मरसिया कहा, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह है। तर्जुमा: तमाम शहरों और उनके बाशिंदों में तगय्युर पैदा हो गया और ज़मीन का चेहरा गुबार आलूद और कभी हो गया। हर रंग और मज़ा वाली चीज़ बदल गई और गोरे चेहरे की रौनक कम हो गई। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शदीद गज़बनाक होकर और काबिल को फिटकार कर अपने दरबार से निकाल दिया
اور وہ بدنصیب اکلیما کو ساتھ لے کر یمن کی سرزمین عدن میں چلا گیا۔ وہاں ابلیس اس کے پاس آ کر کہنے لگا کہ حابیل کی قربانی کو آگ نے اس لیے کھا لیا کہ وہ آگ کی پوجا کیا کرتا تھا، لہٰذا تو بھی ایک آگ کا مندر بنا اور آگ کی پرستش کیا کر۔ چنانچہ قابیل پہلا وہ شخص ہے جس نے آگ کی عبادت کی، اور یہ روئے زمین پر پہلا شخص ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور سب سے پہلے زمین پر خون ناحق کیا، اور یہ پہلا وہ جرم ہے جو جہنم میں سب سے پہلے ڈالا جائے گا۔ اور حدیث شریف میں ہے کہ روئے زمین پر قیامت تک جو بھی خون ناحق ہوگا قابیل اس میں حصہ دار ہوگا، کیونکہ اس نے سب سے پہلے قتل کا دستور نکالا۔ اور قابیل کا انجام یہ ہوا کہ اس کے ایک لڑکے نے جو کہ اندھا تھا اس کو ایک پتھر مار کر قتل کر دیا، اور یہ بدبخت نبی زادہ ہونے کے باوجود آگ کی پرستش کرتے ہوئے کفر و شرک کی حالت میں اپنے لڑکے کے ہاتھ سے مارا گیا۔ حابیل کے قتل ہو جانے کے 5 برس بعد حضرت شیس علیہ السلام پیدا ہوئے، جبکہ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر شریف 130 برس کی ہو چکی تھی۔ آپ نے اپنے اس ہونہار فرزند کا نام شیس رکھا۔ یہ سریانی زبان کا لفظ ہے اور عربی میں اس کے معنی ہے اللہ کا عطیہ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے 50 صحیفے جو آپ پر نازل ہوئے تھے ان سب کی حضرت شیس علیہ السلام کو تعلیم دی، اور ان کو اپنا وصی و خلیفہ اور سجادہ نشین بنایا، اور ان کی نسل میں خیر و برکت ہونے کی دعائیں مانگی۔ ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انہی حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ اس واقعے کو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں آیت نمبر 27 تا 30 میں بیان فرمایا۔ ترجمہ کنز الایمان: اور انہیں پڑھ کر سناؤ آدم کے 2 بیٹوں کی سچی خبر، جب دونوں نے ایک ایک نیاز پیش کی تو ایک کی قبول ہوئی اور دوسرے کی نہ قبول ہوئی۔ بولا قسم ہے میں تجھے قتل کر دوں گا۔ کہا اللہ اسی سے قبول کرتا ہے جسے ڈر ہے، بے شک اگر تو اپنا ہاتھ مجھ پر بڑھائے گا کہ مجھے قتل کرے تو میں اپنا ہاتھ تجھ پر نہ بڑھاؤں گا کہ تجھے قتل کروں، کیونکہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو مالک سارے جہان کا ہے۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میرا اور تیرا گناہ دونوں تیرے ہی پلے پڑیں تو تو دوزخی ہو جائے، اور بے انصافوں کی یہی سزا ہے۔ تو اس کے نفس نے اسے بھائی کے قتل کا چاؤ دلایا تو اسے قتل کر دیا گیا تو رہ گیا نقصان میں۔ میرے اسلامک آئیکن کے ناظرین، آپ نے ترجمہ قرآن سنا اور واقعہ بھی سنا، مگر سیکھا کیا؟ آئیے اس واقعے سے کچھ عبرت کے درس حاصل کرتے ہیں۔ اس سے پہلا سبق جو ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں سب سے پہلا جو قتل اور خون ناحق ہوا وہ ایک عورت کے معاملے میں ہوا، لہٰذا کسی عورت کے فتنہ میں مبتلا ہونے سے خدا کی پناہ مانگنی چاہیے۔ اور دوسرا درس یہ ملتا ہے کہ قابیل نے جذبہ حسد میں گرفتار ہو کر اپنے بھائی کو قتل کر دیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ حسد انسانوں کی کتنی بری اور خطرناک قلبی بیماری ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں فرمان ہے کہ حاسد کے حسد سے خدا کی پناہ مانگتے رہو۔ اور تیسرا سبق جو ہمیں ملا وہ یہ ہے کہ خون ناحق کتنا بڑا جرم عظیم ہے کہ اس جرم کی وجہ سے ایک نبی علیہ السلام کا فرزند اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کے دربار سے نکال دیا گیا اور کفر و شرک میں مبتلا ہو کر مر گیا، اور قیامت تک ہونے والے ہر خون ناحق میں حصہ دار بن کر عذاب جہنم میں گرفتار ہو گیا۔ اور اس سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ جو شخص کوئی برا طریقہ ایجاد کرے تو قیامت تک جتنے لوگ اس برے طریقے پر عمل کریں گے سب کے گناہ میں وہ برابر کا شریک اور حصے دار بنتا رہے گا۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ نیکوں کی اولاد کا نیک ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، نیکوں کی اولاد بری بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام خدا کے مقدس نبی اور صفی اللہ ہیں، مگر ان کا بیٹا قابیل کتنا خراب ہوا وہ آپ سن چکے ہیں۔ ہمیشہ ہر شخص کو چاہیے کہ فرزند صالح اور نیک اولاد کی دعائیں خدا سے مانگتا رہے۔ میرے اسلامک آئیکن کے ناظرین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سب سے پہلا مردہ دفن کرنا کس نے سکھایا؟ تو آئیے وہ بھی سنتے ہیں کہ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا
تو چونکہ اس سے پہلے کوئی آدمی مرا ہی نہیں تھا، اس لیے قابیل حیران تھا کہ بھائی کی لاش کا کیا کیا جائے۔ چنانچہ کئی دنوں تک وہ لاش کو اپنے پیٹھ پر لادے پھرتا رہا۔ پھر اس نے دیکھا کہ 2 کوے آپس میں لڑے اور ایک نے دوسرے کو مار ڈالا۔ پھر زندہ کوے نے اپنی چونچ اور پنجوں سے زمین کرید کر ایک گڑھا کھودا اور اس میں مرے ہوئے کوے کو ڈال کر مٹی سے دبا دیا۔ یہ منظر دیکھ کر قابیل کو معلوم ہوا کہ مردے کی لاش کو زمین میں دفن کرنا چاہیے۔ چنانچہ اس نے بھی قبر کھود کر اس میں بھائی کی لاش کو دفن کر دیا۔ اور یہ واقعہ بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ قرآن مجید کی سورہ مائدہ آیت نمبر 31 میں اس طرح بیان ہے، ترجمہ کنز الایمان: تو اللہ نے ایک کوا بھیجا زمین کرید تاکہ اسے دکھائے، کیونکہ اپنے بھائی کی لاش چھپائے بولا، ہائے خرابی، میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ میں اپنے بھائی کی لاش چھپاتا تو پچھتاتا رہ گیا۔ تو اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ آدمی علم سیکھنے میں چھوٹے سے چھوٹے استاد کا، یہاں تک کہ کوے کا بھی محتاج ہے۔ اسی سے معلوم ہوا کہ انسان پر اس کی دنیاوی زندگی کی راہ میں جب کوئی مشکل درپیش ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ایسا رحیم و کریم ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے، یہاں تک کہ چرندوں اور پرندوں کے ذریعے مشکلات حل کرنے کی راہ دکھا دیتا ہے۔ آئیے رب کریم سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ کریم سب کی اولاد کو ان کے والدین کی مغفرت کا ذریعہ بنائے، ثواب جاریہ کا باعث بنائے، اور جو بے اولاد ہیں رب کریم تمام بے اولاد مسلمانوں کو نیک، صالح، ثواب جاریہ بننے والی اولاد عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین۔